اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے اگر راہ دکھاتے نہ اہل شریعت جبینوں میں سجدے تڑپتے ہی رہتے اگر راہ دکھاتے نہ اہل شریعت جبینوں میں سجدے تڑپتے ہی رہتے کسی کو بھی توفیق توبہ نہ ہوتی کسی کی بھی بخشش کے سامان نہ ہوتے کسی کو بھی توفیق توبہ نہ ہوتی کسی کی بھی بخشش کے سامان نہ ہوتے اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے سنا خوان حافظ شہزاد احمد فون نمبر 0345-22-50-032 بفرمائش ابو حسان اینڈ ہمانی خان اچک سے یہی وارثان نبی ہیں جنہوں نے دکھایا ہے دنیا کو نور ہدایت یہی وارثان نبی ہیں جنہوں نے دکھایا ہے دنیا کو نور ہدایت وگرنہ یہاں کفر کا راج ہوتا زمین پر کہیں اہل ایمان نہ ہوتے اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے اگر نہ جلاتے یہ اہل مدارس دلو جا کرو غن شب تیرگی میں اگر نہ جلاتے یہ اہل مدارس دلو جا کرو غن شب تیرگی میں رہے زندگی کے یہ مشکل مراحل کبھی ابن آدم پہ آسان نہ ہوتے اگر یہ مساجد مدارس مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے اگر اہل ذکر و تصوف نہ ہوتے کبھی بھی خدا کا تعارف نہ ہوتا اگر اہل ذکر و تصوف نہ ہوتے کبھی بھی خدا کا تعارف نہ ہوتا تو حسن ازل کے نہ اسرار کھلتے کہیں اہل دل اہل عرفان نہ ہوتے اگر یہ مساجد مدار مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے یہی ہے نقیبان امت جنہوں نے جوانوں کو جنت کا رستہ دکھایا یہی ہے نقیبان امت
مومنوں نے جوانوں کو جنت کا رستا دکھایا, وگرنہ یہاں ملک و ملت کی خاطر کبھی لالماؤں کے قربان نہ ہوتے. اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے, بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے, کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے. اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے, اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے, بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے, کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے. اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے. اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے, بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے, کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے. اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے. اگر راہ دکھا دینا اہل شریعت جبینوں میں سجدے تڑپتے ہی رہتے, اگر راہ دکھا دینا اہل شریعت جبینوں میں سجدے تڑپتے ہی رہتے, کسی کو بھی توفیق توبہ نہ ہوتی, کسی کی بھی بخشش کے سامان نہ ہوتے, کسی کو بھی توفیق توبہ نہ ہوتی, کسی کی بھی بخشش کے سامان نہ ہوتے. اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے, بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے. سنا خوان حافظ شہزاد احمد, فون نمبر 0342-22-50-032, فرمائش ابو حسان ہمایوں خان اچک سے. یہی وارثان